حضور فرماندے نے زواج ضروری شوق جناب زواج ضروری شوق جناب او پال حق دی کر دے بے برے کی جانن سار سائی دی لکھ جم دے لکھ کر دے عالم عالم فاضل ہوتے کھاندے تے کم نہیں نکل کی کر دے پر جو تی شاہ نہ چور پکڑیا اوہ کھوج مگر نہیں پھر دے حضور کون پھردے پیر آمد کا دسا فرماندے بے بات توحید دی سمجھی اساں دل و شرک دی پہل نو چکیا اے ظاہر باطن نہ دسدا اور کوئی سب جگہ اے رچیا مچیا اے ملاقاتیاں مورکھاں بیٹھ کے تے سبق ویب چغیب دا دسیا اے احمد قادری یار دا نام دے کے اتھا وہب دا بوٹڑا پٹیا اے جدو ویل دا بوٹڑا پٹ لیا پھر ایک کم کریے کیڑا کلمہ پڑھا تے میں کافر تھی ہاں کتے کفر سلاک تو دے پر بلیا مرشد یا گل نسی جری لا الہ تو اکے لا کلمے دی چار جملے تے دی کیندی جو جی کروں گے توڑ دے توڑ دے تسبیح بھوک مسلا لوڑ اے دینا رہیو یا ہور پاوے سب کچھ چھڈ دے دی پر مرشد دا چھڈ دے یا میرا بھی صاف نہ دے بیکھا وہ نرم ہے جو گرو کو جارے اور ہر روٹھے گر مل سی جو گرو روٹھے نہ تھوڑ ہر روٹھے گر مل
تو بعد تھے اڑ پہنچے درد آکاش وہاں کا چھونا دیکھے آ جو ہر ہر دن کے پاس آسن مارے کیا ہوا جو مرے نہ من کی آس جلی کے بیل کو ہے گربی کو پچاس جڑا تیلی کا بیل ہوتا ہے پجا کو کل بھی لینا ہے رہتا پھر چوڑی کاچ کی جو لکڑی لکڑی جب صاحب کے انت لگے تب لاکھ لاکھ کی خدا لیا گیا سب کی فرمودے دیکھا ہر ہے کھنڈ ریت میں ہر تیرے ہر تیرے اس طرح ہے کہ جس طرح کھنڈ چ ریت پا دیو یا ریت چ کھنڈ پا دیو تو پھر پہچان کھل جائے کہ کیڑی کھنڈ ہے کیڑی ریت ہے ہر تیرے اس طرح ہر ہے کھنڈ ریت میں جو ہاتھی چوہی نہ جائے آسن کا بلی تو جائے کہ تو کیڑی بن بن کھا بلے شاپ بلا کافر ہو گئے بت پوجا کی جب گل کرنی ہے نا سادھو گرو دے کے گل کرنی ہے گل کہڑی کرنی ہے گل رب رب کر دے بڈھے ہو گئے کتنے ملا پندر سارے رب دا کھوج خورا دا پایا نہ کیتے کوئی نگارے نہ نو اقرب رب ہے کہندا کتے وچ قرآن سپارے بلے شاہ رب آمو ملدا او جڑا پیر تو تد منوارے جھیدے وچ سجدہ تیرا نی Oh
अंदर यार रसूल सुहूर भी रहती है बाबा जो अशा सचार जो है शीजे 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 की फरमाते हैं इस सूरत अंदर यारो सूरत होर भी रहती है नाले कर दी फेल मुख्तारी नाले लुक लुक बैंदी है तेरी फुकल दे चोर दे ही चुपना पावी शोर तेरे बाजू दा कोई होर तेरी सूरत कहती है जिमें रंग रचिया विच मेहंदी ਇਵੇਂ ਪਾਉਂਦੇ ਇਵੇਂ ਜ਼ਾਤ ਬੰਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਜਿਵੇਂ ਰੰਗ ਰਚਿਆ ਵਿੱਚ ਮਿਲਦੀ ਇਵੇਂ ਜ਼ਾਤ ਬੰਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੀ ਫਿਰ ਵਿੱਚ ਗਈ ਪਿਆਰੀ ਖਾਲੀ ਗੋਰੀ ਕਿਤੋਂ ਲੈਂਦੀ ਏ ਖਾਲੀ ਗੋਰੀ ਕਿਤੇ ਲੈਂਦੀ ਏ ਛੋਟੀ ਸ਼ਾਇਰ ਦੇ ਨੇ ਹੱਕਾ ਬਣ ਕੇ ਮਰਦ ਰੱਖਾਂ ਜੋ ਤੋ ਮੰਦਰਾਂ ਮਾਰੀਆਂ ਇੱਕ ਪੂਜ ਦੇ ਹੱਟੀ ਦੇ ਵੱਟਿਆਂ ਇੱਕ ਥਾਕਾ ਦਾਰੇ ਚੱਕੇ ਨਾਦ ਬੋਲਣ ਹਜਾ ਮਾਰ ਦੇ ਮਹੀਂ ਦੀਆਂ ਗੱਟਿਆਂ ਇੱਕ ਬੈਠ ਮਸੀਦ ਚ ਵਜ਼ੂ ਕਰਦੇ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮੱਥਿਆਂ ਜੋਤੀ ਸ਼ਾਹ ਨੇ نماز بھی پڑھنی ہے نماز بھی قیام بھی کرنا ہے سجدہ بھی کرنا ہے جب سورت سامنے ہو رہی ہے گلی کنال ہوئی گلی کنال ہوئی جا رکھے ਇਹਨਾਂ ਅੱਖਾਂ ਕੋਲੋਂ ਗੈਰ ਵੱਲ ਉਸ ਰੱਬ ਤੋਂ ਕਿਲੋ ਨਜ਼ਰਾਂ ਮਾਰੀ ਰੋਲ ਕੇ ਉਸ ਰੱਬ ਤੋਂ ਕਿਲੋ ਨਜ਼ਰਾਂ ਮਾਰੀ ਰੋਲ ਕੇ ਮਾਰੇ ਰੋਲ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨੀ ਹੈ ਰੱਬ ਦੀ ਰੱਬ ਕੋਲ ਗੁਰਮਤਿਆਂ ਬਾਜ ਵੀ ਰੱਬ ਮਿਲਦਾ ਕਿਉਂਕਿ
قرآن کریم دے وچ اے فرمان ہے کہ نہیں ہوندی نماز نہیں ہوندی نماز بغیر حکم دی قلب سبق پڑھائے جاتے ہیں اسی امبر کرتے نہیں جانا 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 اردو کون